میرا نام حورن بلوچ ہے اور میں شی ویکس کے نام سے اپنا بزنس رن کر رہی ہوں, اور اس کے علاوہ میں اسٹوڈنٹ بھی ہوں. میں آرڈرز جو لیتی ہوں وہ نہ زیادہ لیتی ہوں نہ بہت کم, میں نے ایک ایوریج رکھی ہوئی ہوتی ہر منتھ آرڈرز لینے کا, کیونکہ میں نے بتایا کہ میں اسٹوڈنٹ بھی ہوں تو میں اپنی پڑھائی ڈسٹرب نہیں کر سکتی ہوں اس کی وجہ سے. بیوٹمز میں انکیویشن سینٹر گئی تھی جہاں پہ بزنس کمپٹیشن ہو رہا تھا ایکسپو میں, تو میں نے وہاں سے اوارڈ ون کیا تھا. اور اس کے کچھ ہی عرصے بعد جو ہے وہ آئی بی اے کراچی میں بزنس کمپٹیشن ہو رہا تھا جو آل اوور پاکستان میں تھا, تو آل اوور پاکستان سے جو تھے مختلف اسٹارٹ اپس آئے ہوئے تھے, بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے, وہاں سے بھی میں نے سیکنڈ اوارڈ ون کیا تھا. تو یہ بھی ایک چیز تھی جو میری فیملی کو نظر آئی کہ یہ ون بھی کر رہی ہے اور اس کا بزنس اچھا سا چل رہا ہے. آن لائن بزنس جو ہے وہ ہماری خواتین کے لیے بہت ایک اچھا پلیٹ فارم ہے, کیونکہ کچھ ایسی خواتین ہیں جو باہر نہیں نکل سکتی ہیں, اور کچھ ایسی ہیں جو خود نہیں باہر جانا چاہتی ہیں, جن کو کچھ نہیں پتہ ہوتا جہاں مارکیٹ کے حوالے سے, تو وہ آن لائن اپنی چیزیں جو ہیں وہ بنا کے سیل آؤٹ کر سکتی ہیں, وہ ان کے لیے ایک بہت اچھا ایک پلیٹ فارم ہے. کہیں نہ کہیں کچھ لوگوں کی وجہ سے جو کہ آپ کو آگے نہیں جانے دیتے ہیں, جو یہی بولتے ہیں کہ آپ کیوں باہر گئے, آپ نے کیوں یہ کیا, یا تو اگر کوئی اگر میری یہ ویڈیو بھی دیکھ رہا ہوگا تو وہ بھی یہی کہے گا کہ کچھ ایک دو تو ضرور اس کے اوپر جو ہے آبجیکشن لگائیں گے. اس طرح کے لوگوں کی وجہ سے جو ہیں جو خواتین پیچھے سٹیپ لے لیتی ہیں, ان کے لیے جو ہوتا ہے موٹیویشن. موٹیویشن ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی اور سے لیں, آپ کے اپنے گھر والے جب آپ کو سپورٹ کر رہے ہوں گے, آپ کو موٹیویٹ کرتے رہیں گے, تو پھر آپ کو موٹیویشن ملتی رہے گی اور آپ آگے جاتے رہیں گے. کوئی کر رہا ہے, کام کر رہا ہے, تو آپ لوگ لیگ پولنگ نہ کریں, آپ لوگ ان کا ساتھ دیں, سپورٹ نہیں کر سکتے تو کائنڈلی خاموشی سے بیٹھ جائیے.